الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله خاتم النبيين إمام المتقين محمد وعلى آله وأصحابه وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الله جل وعلا قال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لي أسماء، أنا أحمد ومحمد وأنا الماهي الذي يمحو به الله الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب الذي ليس بعده نبي. الحديث قد أخرجه الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه في كتاب الحوائج. إسلامي ديني بھائیو، اور جمعہ کے خطبے میں موجود اللہ کے بندو، ہم پر اور آپ پر یہ ہے واجب ہے کہ ہم ہر حال میں صبح و شام اللہ تعالی کی تعریف کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کرتے رہیں، اس کی یاد سے دلوں کو روشن اور جمع کو تر رکھیں کہ دلوں کو اطمینان اللہ تعالی کے ذکر ہی سے ملتا ہے. اسی طرح سے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ واجب، مستحب، مسنون، اوقات و ازمان اور احوال میں نبی مکرم خاتم النبیین رحمت للعالمین پر صلاۃ والسلام پڑھتے رہے، زبان سے صلاۃ والسلام کے الفاظ سیرے ادا کرتے رہے کہ یہ عمل انتہائی اہم بھی ہے، لائق اجر و ثواب بھی ہے، اور دنیا کے ساتھ ساتھ اخروی زندگی کے لیے بہت ہی نفع بخش ہے. میں نے گزشتہ سے پہلے والے خطبے نبی رحمت رسول خاتم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کی حدیث
और कुछ बातें किताब सुन्नत की रोशनी में की थी। उसी सिलसिले को मैं आज के खुतबे में जारी रखना चाहता हूं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा और आप की हयात पाक के एकाद सतर आपके गोशे गुजार करना चाहता हूं। और मैं कहता हूं कहना चाहिए और यही बात हर एक बंदे मोमिन को समझनी चाहिए कि हमारी ईमानी जिंदगी के लिए, हमारी दीनी जिंदगी के लिए, हमारी शरई जिंदगी के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा बड़ी अहमियत रखती है। इसलिए हमें और आपको चाहिए कि सीरत तैयबा के और आपको पलटते रहें, दोहराते रहें, सुनते रहें, सुनाते रहें, पढ़ते रहें, पढ़ाते रहें, इसका जिक्र होना चाहिए। और उसकी वजह कि आपको ये बात मालूम रहे कि अगर दीन में सबसे अहम और बुनियादी जो भी मसाइल हों उनमें से सबसे अहम मसाला अल्लाह ताला की इबादत तो उसकी इबादत का है, इबादत की तौहीद, यही तो हमारे दीन की बुनियाद है, यही वो मरकजी नुक्ता है, यही असल में हमर है कि दीन की और हमारे दीन की शरीयत की सारी बातें उसी के इर्द गिर्द ही घूमती है। और दूसरी चीज है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रसूल और नबी की हैसियत से ईमान रखते हुए आपकी इताअत और फरमाबरदारी और आपकी सुन्नत की इत्तिबा और पैरवी। और ये बात याद रहे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की सीरत और आपके हालात जिंदगी और आपके तमाम तक नशिस्त बर्खास्त पैदाइश से लेकर और फिर खुसूस वासत के वास से लेकर के वफात तक के जो हालात का हमें इल्म होगा तभी तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों की पैरवी कर सकेंगे। और कोई भी बंदे मुस्लिम बंदे मोमिन उस सुन्नत को इख्तियार कर सकेगा ये जान करके कि ये मेरे नबी मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, ये आपका तरीका है। और ये जिस से ये अहम बात को अल्हम्दुलिल्लाह आप जहन नशीन करें, हमको भी इस बात को याद रखना चाहिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी और सुन्नत की अदम पैरवी ही से तो फर्क होता है किसी सारे मोमिन मुतबे सुन्नत बंदे के दरमियान और उसके दरमियान की जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की कम बेस जैसे भी से मुखालफत करता है। ये बात तब मालूम होगी जब हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सीरत के सारे असबाब सीरत के सारे औरात जहन नशीन कर लें। मामूली बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ये भी सिखाया और बताया और आप ही का दिया हुआ ये तरीका के कैसे इस्तिंजा करना है, इस्तिंजा करते वक्त बैठना कैसे, इस्तिंजा से पहले दुआ क्या पढ़नी है, इस्तिंजा के बाद कौन सी दुआ पढ़नी है, हत्ता की कैसे थूकना है, कैसे नाक का पानी झाड़ना है, सारी सारी बातें। और इसीलिए जब किसी ने कहा एक मुसलमान एक
صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وہ تھے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تمہارا نبی جو تم کو یہ سکھاتا ہے, یعنی چھوٹی بات بھی سکھاتا ہے, حد تک کھیڑا آتا ہے, یہاں تک کہ پیشاب پیشانا کیا کیسے جائے یہ بھی سکھاتا ہے. تو اس صحابی رسول, اس مرد مومن اور اس مطلع سنت صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فخر کے ساتھ کہا ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ سب کچھ سکھاتے ہیں, حتیٰ کہ یہ بھی سکھایا ہے کہ ہم پیشاب پیشانا کرتے وقت قبلہ کی طرف رخ نہ کریں. یہ بھی سکھایا ہے کہ ہم اپنی شرمگاہ کو سامنے ہاتھ سے کچ نہ کریں. ہم کو یہ بھی سکھایا ہے کہ ہم تین پتھروں سے کم سے استنجا نہ کریں. تو یہ اعجاز کی بات اس سے میں یہ بتانا چاہتا ہوں اپنے دینی بھائیوں کو, اپنے تمام بزرگوں کو, اپنے تمام عزیزوں کو کہ مسئلہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں سنت ہی کا ہے اور اسی پر چلنے کا نام ہی صحیح دین اور صحیح اسلام اور صحیح شریعت پر عمل کرنے کا ہے. اور یہ صحیح سب ممکن ہوگا جب ہم آپ کے حالات زندگی سے اچھی طرح سے واقف ہوں, صحیح اسانید سے مروی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جملہ احوال اخوائف ہیں ان کا ہمیں علم ہو, اور اس لیے سیرت کا مطالعہ کرتے ہی رہنا چاہیے. جانتا ہوں اور ہماری خود بہت ساری کمیاں ہیں, ان کمیوں میں سے ایک کمی یہ بھی ہے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سنتے کم ہیں, پڑھتے بالکل نہیں ہیں. شاید بات کسی بندے مسلم کو اس بات کی توفیق ہوتی ہو, بہت کم ہے ایسے لوگ, لیکن زیادہ ہی ایسے لوگ ہیں کہ وہ سیرت کی کوئی اچھی سے اچھی شہری کی کتاب جو ہمارے بزرگ علماء نے لکھ رکھی ہے اس کو پڑھتے ہوں, اس کو دہراتے ہوں, اس کو سمجھتے ہوں اور اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنتوں کا علم ہونے پر ان سنتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہوں. معاملہ تو پڑھنے کا نہیں ہے. اگر ابھی کسی نوخیز نوجوان اپنے نونہار عالم ملت میں سے کسی سے بھی یہ پوچھ لیا جائے کہ تم سیرت کی کوئی کتاب جانتے نہیں ہو, تو شاید کم ہی ایسے ہوں گے کہ وہ کسی بہترین یا چھوٹی بڑی جیسی بھی صحیح کسی کتاب کا وہ نام سے بتا دے. اور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے متعلقہ جو صحیح ترین معلومات تاریخی ہو سکتی ہے اس کا علم کہاں ہے؟ اس کو فرصت نہیں ہے, اس کو موقع نہیں ہے. ہاں دنیا کے نہ جانے کتنے جھمیلے ہیں, نہ جانے کتنے بکواس ہیں, نہ جانے کتنے تماشے ہیں, نہ جانے کتنے رہو رہیب ہیں کہ جو بھی امور و معاملات ہیں اس سے ہم کو اور ہمارے ملت کو فرصت ہی نہیں ہے. کہاں ہے موقع کہ چند گھڑیاں صرف کر لیں کہ وہ سیرت طیبہ کی کوئی بہترین سی کتاب چھوٹی بڑی جو بھی ہو اس کو پڑھیں. میں آپ کو چند کتابوں کے نام سرسری طور پر گنا دیتا ہوں, آپ پڑھیے. اردو کی کتابوں کا میں نام لے رہا ہوں جبکہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ تمام پر عربی کے اندر بھی تعریف کردہ سیرت کی کتابیں اس اردو زبان میں ترجمہ کی جا چکی ہیں اور وہ سیور اعتبار سے آراستہ بھی ہیں جو اصل کتاب عربی میں ہے, لیکن میں اردو میں اور اپنے ہی ملک کے لکھنے والوں کی بعض کتابوں کا نام بتا رہا ہوں. آپ سیرت النبی پڑھیے شبلی رومانی کی, آپ سیرت النبی پڑھیے شبلی رومانی کی جس کی تکمیل کی سید سلیمان نبی صاحب نے, اور اسی طرح سے آپ پڑھیے رحمت العالمین نام کی سیرت کی کتاب کا یہ نام سنا ہے آپ نے, کتنی عظیم الشان مولانی کتاب ہے اور نبوی محبت نبوی میں ڈوب کر کے اس مصنف نے لکھا ہے کہ اگر آپ کسی دل میں خصائص نبوت خصائص نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں تو پھر آپ کے دلوں میں
یقین جانیے, یقین مانیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا ذریعہ موزم ہو ہی جائے گا کسی نہ کسی درجے میں. آپ اس کے بعد کی تعریف کردہ کتابوں میں سے الرحیم المختوم مولانا شکر الرحمان مبارک پوری کی آپ پڑھیے, ایک اچھی کتاب, بہترین کتاب. کمال کا دعویٰ کسی کے لیے نہیں ہے, نہ کسی کی عصمت کا. ہم دعویٰ کرتے ہیں ہمارے ہم یہی معاملہ ہی ہے, میرا کمال الا اللہ اور بڑا عصمت الا لمن حسن حسن اللہ. معاملہ لیکن یہ ہے کہ نہ جانے کتنے مستند علماء نے اس کتاب کی تعریف کی ہے. اصل کتاب عربی میں لکھی گئی تھی, خود مولانا مبارک پوری نے اس کا اردو میں ترجمہ کیا, اس کا اختصار بھی لکھا ہے میرے دینی بھائیوں. تو الیاس النبوت کے نام سے آپ ذرا پڑھیے, حضرت الیاس النبوت کو مختصر سی کتاب ہے جو کم وقت میں آپ شروع سے آج تک پڑھ سکتے ہیں. آپ میں یہاں تک کہتا ہوں کہ آپ کو ہے نبوت چھوٹی سی کتاب جو بچوں کے لیے, مکتب کے طلبا کے لیے, خالد سلیمان منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ صاحب رحمۃ العالمین نے لکھا, اس کو تو پڑھیے. اور نہ جانے کتنی کتابیں ہیں, یہاں اکثر نہیں مقصود ہے, لیکن آپ ذرا جائیے, ان کتابوں کو اٹھائیے اور اس کو پڑھیے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت زندگی کا آپ کو علم ہوگا اور رب اللہ والا نے کس طرح سے آپ کی تربیت کی ہے اور کتنے انعامات و اکرامات سے نوازا ہے. پیدائش سے لے کر کے 40 سالہ زندگی تک اور 40 سالہ زندگی پر نبوت ملنے کے بعد سے وفات نبوی تک کس قدر اللہ تعالیٰ والا کا فضل و احسان آپ پر رہا ہے اور کتنی کرامتیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہیں جس سے آپ کے درجے کی بلندی اور آپ کے رتبے کا روح آپ کے سامنے ظاہر ہوگا. اور اللہ تعالیٰ کا قول ہے, پھر دہرا رہا ہوں کہ اللہ نے خود ہی کہا ہے, ورفعنا لک ذکرک, اے میرے پیغمبر, اے میرے نبی, میرے رسول, میں نے تیرے ذکر کو بہت بلند کیا ہے. میں ایک حدیث ہے آپ کو سنانا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضیلتوں کی حدیثیں بہت ساری, ان کے انامیت بہت سارے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلتوں میں سے وہ حدیث ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی اللہ کی جانب سے معجزات کی کہلاتی ہیں, اور معجزہ کہتے ہیں کسی نبی و رسول کا اور اس کے ہاتھوں ایسا کسی مسئلے کا پیش آنا, کسی معاملے کا پیش آنا جو معمول کے عام معمول کے بالکل خلاف الگ تھلگ, کہ جس کو بظاہر آدمی جان کے سن کے یہ ہے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے, لیکن ایسا ہو گیا اور نبی و رسول کا ادامہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو نبی و رسول بنایا ہے اور اس کے ہاتھوں معمول کے خلاف کسی بھی معاملے کا صدور ہو, کسی کو معجزہ کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے معجزات عطا کیے اور ان معجزات کی بنیاد پر یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت افضل ہیں, بہت اچھے ہیں, بہت والا ہیں, بہت برتر ہیں, اور آپ کا رتبہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت بلند ہے. اس سلسلے میں میں ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں مختصر, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ قرآن کریم جو آج ہم مصحف کی شکل میں دیکھ رہے ہیں, جو آپ کی مسجدوں میں, آپ کے گھروں میں رکھا ہوا اور گند میں اٹا ہوا موجود ہے, اس میں تو کلام ہے اللہ تعالیٰ کا کلام. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی, اپنے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہار پر اپنا یہ کلام اتارا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آیات کی تلاوت کی ہے صحابہ کرام کے سامنے, اور آپ نے اس کو یاد بھی کیا ہے اور یاد کروانا بھی ہے, پڑھا ہے, تلاوت کی ہے, تلاوت کا حکم دیا ہے. جبکہ معاملہ یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے, ان پڑھ تھے. یہ کہ ان پڑھ کا اللہ تعالی کے کلام کا پڑھنا
اس کی تلاوت کرنا، اس کی قرآن کرنا، اس کو یاد کرنا، حتیٰ کہ اس کے معانی کو بھی بیان کرنا، یہ اپنے آپ میں معجزہ تھا۔ ایک آدمی جو پڑھا لکھا بالکل نہ ہو اور وہ اس طرح کی قرآن مجید کی جو آیات ہیں اور اول سے لے کر کے آخر تک جن کا آپ کو علم ہے کہ یہ قرآن مجید قرآن کریم ہے، اس کو پڑھنا، کیا یہ غیرالعقول بات نہیں تھی؟ کیا یہ ایسا واقعہ نہیں تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے تعلق سے صادر ہوا، جو بالکل معمول کے خلاف تھا؟ لیکن یہ اللہ تعالیٰ والا کی آیت اور اس کی نشانی تھی، اور اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا جو آپ کو عطا کیا گیا۔ اور آپ کو یہ بات معلوم رہے کہ آپ کے معجزات بہت سے ہیں جو کتاب و سنت کی روشنی میں صحیح طور پر ثابت ہیں، ان میں سب سے بڑا معجزہ یہی قرآن کریم کا آپ ہی کے قلب اطہر پر نازل ہونا ہے۔ معقوق تتلو من کتاب من قبلہ من کتاب ولا تخطہ بیری اذا المرتاب المفتلون، یا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے پیغمبر تم اس سے پہلے نہ تو کوئی کتاب تم پڑھتے تھے اور نہ ہی تم اس کو اپنے دائیں ہاتھ سے لکھتے تھے۔ اگر ایسا ہوتا تب تو یہ بات پرست اور بھی سب سوہے میں مبتلا ہو جاتے اور کہتے کہ یہ پڑھا لکھا انسان اس نے خود ہی اس کتاب کو تعریف کر لیا اور اس کی تصنیف کر لی، اور یہ ہم کو ہمیں سنا رہا اور یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کا کلام ہے۔ لیکن ایسا نہیں تھا، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ والا کی آیات ہوئے جو اہل علم کے سینوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل یہ آیات محفوظ ہوتی گئی اور محفوظ ہے، محفوظ کرنے والے محفوظ رکھے ہوئے ہیں، اور قیامت تک نہ جانے کتنے اللہ تعالیٰ کے سعادت مند بندے ہوں گے جن کے سینوں میں یہ قرآن محفوظ ہوتا ہے۔ معجزات کی کیا حد نہیں تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسراء و معراج کروایا گیا اور مسجد حرام سے اللہ تعالیٰ راتوں رات آپ کو مسجد اقصا لے گیا، جس کے ارد گرد اللہ تعالیٰ نے برکتیں عطا کر رکھی ہیں، اور اس اسراء کا مقصد بھی یہ تھا کہ تاکہ اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں، بڑی بڑی نشانیاں اللہ تعالیٰ ان کو دکھائے، اور ایسا ہوا۔ کیا یہ معجزے کی بات نہیں تھی کہ جس پر ساری دنیا حیران ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر بیت المقدس سے آسمانوں تک لے جایا گیا اور تمام آسمانوں تک آپ گئے، حتیٰ کہ سدرۃ المنتہا کے بھی قریب پہنچے، اور اللہ تعالیٰ والا کی بڑی بڑی نشانیاں آپ نے دیکھی، اور اسی رات ہی میں چند ہی ساتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ گئے۔ یہ عجیب و غریب محیر العقول معاملہ تھا، خلاف عادت تھا، یہ ممکن نہیں تھا کہ عام طریق پر کوئی انسان مکہ کی سفرین سے دمشق میں واقع، شام میں واقع بیت المقدس تک پہنچ جائے اور وہاں سے آسمانوں تک بھی جائے اور آسمانوں پر نہ جانے کتنے انبیاء وغیرہ سے ملاقات کرے، جنت دیکھے، جہنم دیکھے، یہ آخری حدیث معراج تو سننے سنانے کی چیز ہے۔ کبھی انشاءاللہ کامل بخاری کی روایت جس میں معراج کا قصہ بیان کیا گیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اس کو ذکر کیا جائے۔ یہاں پہ میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ کیا اسراء و معراج وہ عظیم الشان معجزہ نہیں ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ کی قدرت ظاہر ہوتی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفعت اور آپ کی بلندی اس سے ثابت ہوتی ہے؟ اتنے افضل تھے ہمارے نبی۔ ایک حدیث میں طلبہ کر دیتا ہوں، بات مجھے ختم کر رہا ہوں، انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے ہاں جو پہلو ہیں وہ بہت سارے ہیں، حتیٰ کہ آپ کے نام بھی اگر اس کے معانی مفاہیم سمجھیں اور ناموں کے معانی مطالب جو حدیث ثابت ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت دوبارہ ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے چند نام ہیں، اس نے روایت کا مطلب کر رہا ہوں، انی اسماء میرے چند نام ہیں، میں محمد ہوں، میں احمد ہوں، میں ماہی ہوں، میں حاصل ہوں، میں عاقل ہوں۔ یہ پانچ نام اس حدیث میں آئے،
محمد کا معنی ہی یہی ہے کہ جس کی تعریف کی گئی ہو اور بہت زیادہ تعریف کی گئی ہو. عربی پڑھنے والے ہمارے طلبہ اور ہم تمام طلبہ یہ بات جانتے ہیں کہ محمد جو صیغہ اسم مفعول ہے بدل تفعیل کا, اور بدل تفعیل میں مزید فی ہونے کے ناطے سے معانی کی کثرت ہے. محمد وہ جس کی بہت زیادہ تعریف کی گئی ہو, اور سچائی یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنے والے ہیں بہت ہے, اور اتنی تعریف آپ کی دی گئی ہے شاید دنیا کے اندر بشر میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس کی اتنی تعریف کی گئی ہو جتنا ہمارے نبی ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی گئی ہے. اور میرا نام احمد ہے, احمد کا معنی ہی ہوتا ہے بہت زیادہ تعریف کرنے والا, کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھ کر کے اللہ جل وعلا اپنے خالق رب العالمین تعریف کرنے والا اس دنیا کے اندر کوئی نہیں پیدا ہوا ہے, پیدا ہوگا. سب سے زیادہ تعریف کرنے والے آپ تھے, ہم بیان کرنے والے رب کی آپ تھے. آپ کا نام ایک ماہی ہے, ماہی کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسا کہ حدیث میں خود ذکر ہے کہ میں وہ ماہی ہوں جس کی بدولت غفر کو اللہ تعالیٰ کو جاتے گا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت واسط کے بعد کفر مٹتا گیا مٹتا گیا مٹتا گیا, یہاں تک کہ مٹ ہی گیا ہے اور قیامت تک مٹا رہے گا. اور یہاں یہ بات نہ بتاؤ کہ کسی کے ذہن و دماغ میں یہ بات اور یہ سوال نہ پیدا ہونے پائے کہ کہاں کفر مٹا ہوا ہے, نہ جانے کتنے کفار بلکہ کی تعداد کرنا ہے. مسئلہ کفر کا ملنا ہے, اور کفر کا ملنا یہ ہے کہ دلائل و براہین کی دنیا میں اور حکومت و سلطان کی دنیا میں کفر کبھی ایمان کے آگے اور شرک کبھی توحید کے آگے ٹک نہیں سکتا ہے. اسی لیے ساری کی ساری کاوشیں اصل موضوع سے ہٹ کر کے ہی اسلام کے عام زمانوں کی خلاف کی جاتی ہے. ورنہ اگر عقل و خرد کی روشنی میں حوال ہو, جدال ہو, تعینات ہو, تو یقین جانیے کہ کفر مٹا ہوا ہے ایمان کے مقابلے میں, شرک مٹا ہوا ہے توحید کے مقابلے میں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہی بن کر کے آئے. وہ دلائل ابراہیم آپ کو اللہ کی جانب سے دیے گئے قرآن کریم اللہ کے کلام کی صورت میں, اور بیان یہ قرآن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں کہ کفر اور کفار تعینات میں کبھی ٹک نہیں سکتے, اور نہیں ثابت ہو سکتا ہے کہ مثلا ایمان کے مقابلے میں کفر بہتر ہے یا توحید کے مقابلے میں شرک ثابت ہونا چاہیے, ہرگز نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور نام کہا, میرا نام حاشر ہے. حاشر کا مطلب یہ بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کو باقی کرے گا, اور سارے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسط کے بعد, یعنی وہ آپ کے پیچھے آپ کے آمد کے بعد یہ قیامت کے منتظر رہیں گے, اور آپ کی واسط و نبوت کے بعد ہی قیامت آئے گی. اور دوسری روایتوں میں بھی ہے کہ میں اور قیامت ویسے ہی محبوس کیے گئے ہیں, یعنی درمیان فیصلہ ہے. مراد یہ ہے کہ میرے بعد جو بڑی چیز ہونے والی ہے وہ قیامت کی آمد ہے. میں عاقب ہوں, عاقب کے معنی ہوتا ہے پیچھے آنے والا, بات کرانے والا, کہ میں عاقب ہوں کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی تمام سے اللہ تعالیٰ اللہ کے نزدیک, اور ہم سب کے نزدیک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب دعات کے حوالے سے آپ کا ذکر ہو بھی تو نیا نہیں بات, اللہ تعالیٰ اپنی بات پر بات ہم اللہ کی عبادت کو یاد کریں, اور